بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں ثنا عامر. کیسے ہیں آپ سب؟ آج ہم بنانے جا رہے ہیں کریمی چاکلیٹ پاپسیکلز. اس کے لیے جو ہمیں چیزیں چاہیے, 3 ٹیبل اسپون ہم نے یہاں پہ کوکو پاؤڈر لیا ہے, 200 ایم ایل کی ہم نے فریش کریم یوز کر رہے ہیں, 2-3 ڈراپس یہاں پر جائیں گے ونیلا ایسنس کے, کاسٹر شوگر لیے 4 ٹیبل اسپون, اس کے علاوہ ملک پاؤڈر لیا ہے ہم نے 4 ٹیبل اسپون, اور 3-4 ٹیبل اسپون ہمیں ملک چاہیے, اور یہاں پر لیا ہم نے چاکلیٹ چپس لیے ہیں, وائٹ آپشنل ہے, اگر آپ کے پاس ہیں تو آپ یوز کریں. اب سب سے پہلے ہم ایک باؤل لیں گے اور اس میں کوکو پاؤڈر ڈالیں گے اور اسے چھان لیں گے. کوکو پاؤڈر ہم نے چھان لیا ہے, اب اس میں ہم ملک پاؤڈر یوز کریں گے, چینی ایڈ کریں گے, کریم ایڈ کر دیں گے, دودھ ایڈ کریں گے اور اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے. اچھے سے مکس کرنا ہے اس کو. یہ مکس ہوگی, اب اس میں 2-3 ڈراپس ونیلا ایسنس کے ڈال دیں گے, ہلکا سا مکس کریں گے. اچھا, اس اسٹیج پر آپ اس میں میٹھا چیک کر لیجیے گا, اگر میٹھا کم لگے تو آپ کاسٹر شوگر یعنی پیسی ہوئی چینی اور اس میں ایڈ کر سکتے ہیں. اب ہم اس میں چاکلیٹ چپس وائٹ ڈال لیں اور اس کو مکس کریں گے ہلکے سے. بس یہ ریڈی ہو گیا ہمارا. یہاں پہ یہ مکسچر ریڈی ہو گیا, یہ ہم نے پاپسیکلس مولڈ لیے ہیں یہاں پر. اب ہم اس میں اپنا بیٹر ڈالیں گے. یہ دیکھیں, یہ اتنا ٹھیک ہونا چاہیے. بس ہم یہ ڈالیں گے. بہت ہی ایزی ریسیپی اور بہت ہی آسانی کے ساتھ آپ اپنے بچوں کو گھر میں یہ بنا کے دے سکتے ہیں. یہ دیکھیں, اسی طرح ہم سب میں ڈالیں گے. یہاں پہ تمام آئس کریم ریڈی ہو گئی ہیں. اب ہم اس میں پاپسیکل اسٹکس لگائیں گے اور اس کو 10-12 گھنٹے یا اوور نائٹ آپ فریزر میں رکھ دیں. پاپسیکل ریڈی ہو گئے, بس اب ہم اسے فریزر میں رکھ دیں گے 8-10 گھنٹے کے لیے. پھر 8 گھنٹے ہو گئے, ہم نے پاپسیکل مولڈ نکال لیا ہے, اب ہم اسے ڈیمولڈ کرتے ہیں. یہاں پر ہم نے پانی لیا ہوا ہے, اسے ڈپ کریں گے 8-10 سیکنڈ. اسے چیک کرتے ہیں, یہ دیکھیں مزیدار قسم کی کریمی چاکلیٹ پاپسیکلس ریڈی ہو گئی ہے. اسے ٹیسٹ کر کے دیکھتے ہیں, بہت ہی مزے کی بنی ہے. تو آپ اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کریں, اپنے بچوں کو کھلائیں. اگر آپ کو میری ریسیپی پسند آ رہی ہے تو پلیز لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور بیل آئکن پہ کلک کیجیے. اللہ